जी, आज रात की तारीकी में बुज़दिल भारतीय फ़ौज की जानिब से पाकिस्तान के ख़िलाफ़ ऑपरेशन सिंदूर के तहत तकरीबन 6 मकामात को निशाना बनाया गया। पाकिस्तानी हुकाम के मुताबिक अब तक अहमदपुर शर्किया पर हमले में 12 शहरी ज़ख्मी हुए, जबकि कोटली में 2 शहरी जो हैं उनके ज़ख्मी होने की इतलात सामने आ रही हैं। इस हवाले से कुछ लेटेस्ट डेवलपमेंट्स हैं। पाकिस्तान ने भारत के ऑपरेशन सिंदूर का भरपूर जवाब देते हुए अब तक 6 भारतीय तैयारे मार गिराए हैं और पाकिस्तान को भारतीय जारहियत पर जवाबी कार्रवाई में अब तक बरतरी हासिल है। कई भारतीय फौजियों को कैदी बना लिया है और जो पाकिस्तान की तरफ से जो जवाब दिया गया है इंडियन मिलिट्री को और इंडियन एयरफोर्स को, वो माजी की जंगों के अगर आप उसको कैलकुलेट करें तो हिसाब से बहुत ज़्यादा भरपूर था। 1965 की जो जंग है और उस जंग के दौरान जिस तरह से पाक फिजाइया के बहादुर सपूतों ने दुश्मन को निशाना बनाया, दुश्मन की चेक पोस्टों को तबाह किया और दुश्मन को टारगेट करते हुए यहाँ से भागने पर मजबूर किया। आज जो ऑपरेशन सिंदूर का पाकिस्तान ने जवाब दिया है, ये हमें 1965 के भारतीय ऑपरेशन की जो है वो और उस पर जो पाकिस्तान का जवाब था उसकी याद दिलाता है। बहुत सी फेक न्यूज़ इस वक्त इंडियन मीडिया पर चलाई जा रही है। मुसलसल अपनी खिफत और नमोशी को छुपाने के लिए ये दावा किया जा रहा है कि पाक फिजाइया का F-16 तैयारा भारत ने मार गिराया है और पाकिस्तान के F-16 तैयारों को जो है वो टारगेट किया गया है, जबकि इस हवाले से एक्चुअल इंफॉर्मेशन ये है कि आज सुबह से पाकिस्तानी किसी भी एयर बेस से कोई F-16 तैयारा नहीं उड़ा और किसी भी पाकिस्तानी तैयारे को इंडिया जो है वो टारगेट नहीं कर सका। ये महज फेक न्यूज़ जो है वो इंडियन मीडिया पर चलाई जा रही है और जो तैयारे पाकिस्तान ने भारत के मार गिराए हैं उनकी तस्वीर और उनकी वीडियोस जो है वो हासिल कर ली गई हैं। 50 भारतीय फौजी तकरीबन ऐसे हैं जो चेक पोस्टें छोड़कर भाग चुके हैं और पाक फौज ने जो भागते हुए भारतीय फौजी थे उन पर आर्टिलरी की शदीद फायरिंग की है और बड़ी तादाद में जो भारतीय फौजी हैं उनको पाकिस्तान की जानिब से कैदी भी बना लिया गया है और जो सिविलियन आबादियों को टारगेट किया गया है वहाँ पर जो नुकसानात हुए हैं वो ISPR की जानिब से जो है वो शेयर किए गए हैं। मैं आपके सामने रख देता हूँ। मुरीद के में भारत ने गवर्नमेंट, एजुकेशनल और हेल्थ कॉम्प्लेक्स पर जो है वो अब तक 4 मिसाइल दागे हैं और इसी तरह से सिविलियन आबादियों को जो है वो टारगेट किया गया है। कोटली में 2 सिविलियंस की शहादत हुई है। अहमदपुर शर्किया में एक बच्चे की शहादत हुई है। 12 अफराद जख्मी हुए हैं। कोटली में एक मस्जिद पर हमला किया गया है और इसी तरह से मुजफ्फराबाद में मिसाइल अटैक किया गया है जो सड़क पर गिरा है, उससे कोई जानी नुकसान नहीं हुआ, ना ही इंफ्रास्ट्रक्चर को नुकसान पहुंचा है और जो पाकिस्तान की जवाबी कार्रवाई है वो इस वक्त भी फिजा में भी और ज़मीन पर भी जारी है। आज एक चंद बड़ी अहम डेवलपमेंट्स भी हुई हैं भारत की तरफ से। जो ये नापाक अपने अज़ाइम जाहिर किए गए उसके बाद एक तो अमेरिका के सदर डोनाल्ड ट्रंप की जानिब से स्टेटमेंट दिया गया है कि कई दिहाइयों से और सेंचुरीज का लफ्ज़ भी इस्तेमाल किया गया अमेरिकी सदर की जानिब से कि ये दोनों ममालिक के दरमियान जो है वो मामलात कुशीदा होते जा रहे हैं और भारत के रात की तारीकी में होने वाले इस हमले को शर्मनाक करार दिया गया है और ये तवक्को अमेरिका की जानिब से जाहिर की गई है कि दोनों मामलात के दरमियान जो है वो मामलात कुछ सेटल होंगे। अब जो शहरी आबादी को निशाना बनाया गया, जो 6 मकामात पर हमला किया गया भारत की जानिब से, उसके नतीजे में 8 पाकिस्तानी शहीद हुए हैं, 35 जख्मी हुए हैं और DGISPR ने जो कुछ देर पहले एक न्यूज़ कॉन्फ्रेंस की थी उनके मुताबिक 2 अफराद अभी तक जो हैं वो लापता है। 8 पाकिस्तानी की शहादत के हवाले से उन्होंने आगाह किया और अहमदपुर शर्किया में एक मस्जिद को निशाना बनाया गया है और 5 जो निहत्ते बेगुनाह पाकिस्तानी हैं वो शहीद हुए हैं और जो रिटेलिएशन की गई है, जो जवाबी कार्रवाई की गई है पाक फिजाइया की जानिब से, वो इंतहाई भरपूर है।
اب تک 6 بھارتی طیارے جو ہے وہ پاکستان کی جانب سے مار گرائے ہیں اور چیک پوسٹ کو ایک تباہ کیا گیا ہے. دودیال سیکٹر میں بھارتی چیک پوسٹ کو مکمل طور پر تباہ کر دیا گیا ہے. ایک ڈرون مار گرایا ہے اور اسی طرح سے بھارت کے جو درجنوں فوجی ہیں ان کو پاکستانیوں نے, جو افواج پاکستان ہے اس نے قیدی بنا لیا ہے. میجر اس حوالے سے کچھ ڈیولپمنٹس ہو رہے ہیں پاکستان میں. اس حوالے سے صورتحال کس طرف جائے گی, ازما بخاری صاحبہ سے کچھ دیر پہلے ابھی گفتگو ہوئی ہماری. انہوں نے کہا کہ پنجاب میں جو ہے وہ ایک تعلیمی اداروں میں عام تعطیل ہوگی صبح. جو سرکاری اسپتال ہے وہاں پر جو میڈیکل اور پیرامیڈیکل سٹاف ہے ان کی چھٹیاں منسوخ ہو چکی ہیں. جو ضلعی انتظامیہ ہے افسران کی چھٹیاں جو ہے وہ منسوخ ہو چکی ہیں. اور جو شہری دفاع ہے اس کو یقینی بنانے کے لیے تمام ڈپارٹمنٹس جو ہیں وہ کل فعال رہیں گے. وزیر اعظم شہباز شریف نے آج صبح 10 بجے نیشنل سیکورٹی کمیٹی کا اجلاس طلب کر لیا ہے اور اس میں عسکری حکام اور کمیٹی ارکان شریک ہوں گے. جو بزدلانہ کارروائی ہے اس کا منہ توڑ جواب دینے کی حکمت عملی جو ہے وہ وضع کی جا رہی ہے. اور اس وقت بھی جو لائن آف کنٹرول ہے اور جن علاقوں پر بھارت کے جو فضائی طیارے ہیں وہ اٹیک کر رہے تھے گزشتہ چند گھنٹوں سے ان کو ٹارگٹ کیا جا رہا ہے. اور لائن آف کنٹرول پر اس وقت بھاری جو ہے وہ گولہ باری دونوں اطراف سے دیکھی جا رہی ہے. اب دیکھیں جو صورتحال اس وقت بن چکی ہے, جو اس وقت پریزنٹ سچویشن ہے دونوں ممالک کے درمیان, وہ یقینی طور پر 22 اپریل 2025 کے ایک فالس فلیگ آپریشن کے بعد شروع ہوئی ہے. اور پاکستان نے اس آپریشن کے چند منٹوں بعد ہی پاکستان پر جو الزام عائد کیا اس کو مسترد کرتے ہوئے شفاف تحقیقات کا مطالبہ کیا کہ اس حوالے سے کسی بھی فورم پر, کسی بھی آزادانہ پلیٹ فارم پر اگر تحقیقات کروائی جائیں تو بہت بہتر ہوگا. لیکن بھارت کی جانب سے شفاف تحقیقات کی جو پاکستان کا مطالبہ تھا اس کو نظر انداز کیا گیا. پھر پاکستان نے شواہد فراہم کرنے کا مطالبہ کیا, اس میں بھی بھارت ناکام رہا, شواہد فراہم نہیں کیے گئے. پھر اس کے بعد سندھ طاس معاہدے کی معطلی کے بعد جو پاکستان نے اس پر سٹانس لیا کہ یہ ایسا کرنا بھارت کے لیے ممکن نہیں ہوگا اور کسی بھی آبی جارحیت کا جواب دیا جائے گا جب گارنٹرز اور ثالثی کا کردار ادا کرنے والے اس میں موجود ہیں تو بھارت خلاف ورزی کس طرح سے کر سکتا ہے, اس پر بھی بھارت خاموش رہا. اور کسی بھی محاذ پر کسی بھی ٹیبل ٹاک کے پلیٹ فارم پر پاکستان کو کنفرنٹ کرنے کی بجائے بھارت نے جو ہے وہ جارحیت کا راستہ اختیار کیا, جنگی جنون کا راستہ اختیار کیا, رات کی تاریکی میں پاکستان پر حملہ کرنے کا راستہ اختیار کیا اور پاکستان نے اس کا جو ہے وہ بھرپور جواب دیا ہے. اور بھارت کو جو ہے وہ بھاری سبق اس وقت جو ہے وہ سکھایا ہے. جو آنے والے چند گھنٹے ہیں وہ انتہائی اہم ہیں اور آنے والے چند گھنٹوں میں یہ جو حالات ہیں یہ مزید کشیدہ بھی ہو سکتے ہیں. اور دونوں اطراف سے اس وقت جو ہے وہ گولہ باری کا سلسلہ جاری ہے. لیکن جو اپڈیٹس ہیں, جو تازہ ترین اطلاعات ہیں ان کے مطابق کئی فوجی چوکیاں اور کئی چیک پوسٹیں بھارتی فوجی جو ہیں وہ چھوڑ کر بھاگنے پر مجبور ہو چکے ہیں. اور اس وقت تک کی اپڈیٹس کے مطابق جب ہم گفتگو کر رہے ہیں 6 بھارتی طیارے جو ہیں وہ پاکستان نے تباہ کر دیے ہیں اور چیک پوسٹوں کو نشانہ بنایا گیا ہے اور ڈرون جو ہے وہ پاکستان نے مار گرایا ہے. یہ جو آج کا رات کی تاریکی میں جو حملہ بھارت نے کیا ہے یہ ہمیں یقینی طور پر 6 ستمبر 1965 کے بزدلانہ بھارتی حملے کی یاد دلاتا ہے. 6 ستمبر کو بھی بھارت کی جانب سے اسی طرح سے پاکستان پر رات کی تاریکی میں اٹیک کیا گیا اور اس وقت بھی جو پاکستان کے جو ایئر فورس کے شاہین ہیں انہوں نے بھرپور جواب دیتے ہوئے بھارتی چوکیوں کو نہ صرف نقصان پہنچایا بلکہ اپنے دفاع کو ناقابل تسخیر بناتے ہوئے اور اپنے دفاع کو بھرپور طریقے سے سر انجام دیتے ہوئے دشمن کی توپوں کو جو ہے وہ خاموش کروایا. اب دیکھیں کہ یہ جو یوم دفاع ہر سال پاکستان 6 ستمبر کو بطور ایک قومی دن مناتا ہے, تاریخ عالم میں ایک بھرپور اور ایک جرأت مندانہ دن کی حیثیت رکھتا ہے. 6 ستمبر 1965 کو جو یوم دفاع ہے
جس میں افواج پاکستان نے جرت، قربانیاں اور بہادری کی ایک داستان رقم کی، اور اس روز بھی 6 ستمبر 1965 کو بھی اسی طرح بھارت نے پاکستان پر حملہ کیا اور دونوں ممالک کے درمیان ایک جنگ کا آغاز ہوا، اور کس طرح سے پاکستانی افواج اور قوم نے اپنے وطن کا دفاع کیا، بے مثال قربانیاں دیں، اور کس طرح سے بھارتی طیارے مار گرائے، اور اس روز بھی کسی بھی پیشگی اطلاع کے بغیر لاہور کے قریب بین الاقوامی سرحد بھارت کی جانب سے عبور کی گئی اور پاکستان کے علاقوں میں داخل ہونے کی کوشش کی گئی، اور فوری رد عمل دیتے ہوئے دشمن کی پیش قدمی کو روک دیا گیا۔ بیدیوں اور واہگہ کے علاقوں میں بھارتی افواج نے پاک فوج کی جو زبردست مزاحمت ہے اس کا سامنا کرنے میں اس کو ناکامی کا سامنا رہا۔ آج بھی بالکل اسی طرح سے افواج پاکستان کے سامنے اور پاکستانی قوم کے سامنے جو بزدل بھارت ہے اس کو جو ہے وہ سبکی اور شکست کا سامنا کرنا پڑا ہے، اور اس شکست کو چھپانے کے لیے بھارتی میڈیا جو ہے وہ مسلسل فیک نیوز نشر کر رہا ہے۔ جی